اردو سیکھنے کا یہ ویڈیو نمبر 163 ہے، قضا نماز کا بیان۔ قضا نماز کا بیان۔ سوال، ادا اور قضا کسے کہتے ہیں؟ ادا اور قضا کسے کہتے ہیں؟ جواب، کسی عبادت کو اس کے وقت مقررہ پر بجا لانے کو ادا کہتے ہیں، اور وقت گزر جانے کے بعد عمل کرنے کو قضا کہتے ہیں۔ اور وقت گزر جانے کے بعد عمل کرنے کو قضا کہتے ہیں۔ سوال، کن نمازوں کی قضا ضروری ہے؟ یعنی قضا نماز اسے کہیں گے جو وقت گزر گیا، جیسے کہ فجر کی نماز کا ٹائم جو تھا وہ ختم ہو گیا، اب اس کے بعد اگر اس نماز کو کوئی پڑھے تو وہ قضا کہتے ہیں۔ سوال، کن نمازوں کی قضا ضروری ہے؟ جواب، فرض نمازوں کی قضا فرض ہے، وتر کی قضا واجب ہے، اور فجر کی سنت اگر فرض کے ساتھ قضا ہو اور زوال سے پہلے پڑھے تو فرض کے ساتھ سنت بھی پڑھیں، اور زوال کے بعد پڑھیں تو سنت کی قضا نہیں۔ فرض نمازوں کی قضا فرض ہے، وتر کی قضا واجب ہے، اور فجر کی سنت اگر فرض کے ساتھ قضا ہو اور زوال سے پہلے پڑھیں تو فرض کے ساتھ سنت بھی پڑھیں، اور زوال کے بعد پڑھیں تو سنت کی قضا نہیں۔ اور اگر فجر کی فرض نماز پڑھ لی اور سنت رہ گئی تو 20 منٹ دن نکلنے سے پہلے 20 منٹ دن نکلنے سے پہلے اس کی قضا پڑھنا گناہ ہے، اور ظہر یا جمعہ کے پہلے کی سنتیں قضا ہو گئے اور فرض پڑھ لی اگر وقت ختم ہو گیا تو ان سنتوں کی قضا نہیں، اور اگر وقت باقی ہے تو پڑھیں، اور افضل یہ ہے کہ پچھلی سنتیں پڑھنے کے بعد ان کو پڑھیں اور افضل یہ ہے کہ پچھلی سنتیں پڑھنے کے بعد ان کو پڑھیں۔ سوال، چھوٹی ہوئی نماز کس وقت پڑھنی چاہیے؟ جواب، 6 یا اس سے زیادہ چھوٹی ہوئی نمازیں پڑھنے کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے۔ 6 یا اس سے زیادہ چھوٹی ہوئی نمازیں پڑھنے کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے۔ ہاں، جلد پڑھنا چاہیے، تاخیر نہیں کرنا چاہیے، اور عمر میں جب بھی پڑھے گا بڑی ذمہ ہو جائے گا، لیکن سورج نکلنے اور ڈوبنے اور زوال کے وقت قضا نماز پڑھنا جائز نہیں۔ سوال، اگر 5 یا اس سے
کم نماز قضا ہو تو انہیں کب پڑھنا چاہیے؟ اگر پانچ یا اس سے کم نماز قضا ہو تو انہیں کب پڑھنا چاہیے؟ جواب جس شخص کی پانچ یا اس سے کم نماز قضا ہو وہ صاحب ترتیب ہے۔ جس شخص کی پانچ یا اس سے کم نماز قضا ہو وہ صاحب ترتیب ہے، اس پر لازم ہے کہ وقتی نماز سے پہلے قضا نماز بالترتیب پڑھے۔ اس پر لازم ہے کہ وقتی نماز سے پہلے قضا نماز بالترتیب پڑھیں۔ اگر وقت میں گنجائش ہوتے ہوئے وقتی نماز پہلے پڑھ لی تو نہ ہوئی، وقتی نماز پہلے پڑھ لی تو نہ ہوئی۔ اس مسئلے کی مزید تفصیل بہار شریعت میں دیکھنا چاہیے۔ سوال: اگر کوئی قضا نماز ہو جائے، مثلا فجر کی نماز تو نیت کس طرح کرنی چاہیے؟ اگر کوئی قضا نماز ہو جائے مثلا فجر کی نماز تو نیت کس طرح کرنی چاہیے؟ جواب: جس روز اور جس وقت کی نماز قضا ہو اس روز اور اس وقت کی نیت قضا میں ضروری ہے۔ جس روز اور جس وقت کی نماز قضا ہو اس روز اور اس وقت کی نیت قضا میں ضروری ہے۔ مثلا اگر جمعہ کے روز فجر کی نماز قضا ہو گئی تو اس طرح نیت کرے: نیت کی میں نے دو رکعت نماز قضا جمعہ کے فجر فرض کی اللہ تعالیٰ کے لیے، منہ میرا طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ کے لیے منہ میرا طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ اسی پر دوسری نمازوں کی نیتوں کو قیاس کرنا چاہیے۔ سوال: اگر مہینہ دو مہینہ یا سال دو سال کی نماز قضا ہو جائیں تو نیت کس طرح کرنی چاہیے؟ جواب: ایسی صورت میں جو نماز مثلا ظہر کی قضا پڑھنی ہے تو اس طرح نیت کرے: نیت کی میں نے چار رکعت نماز قضا جو میرے ذمہ باقی ہیں ان میں سے پہلے ظہر فرض کی اللہ تعالیٰ کے لیے، منہ میرا طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ ان میں سے پہلے ظہر فرض کی اللہ تعالیٰ کے لیے، منہ میرا طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ اور اگر مغرب کی پڑھنی ہو تو یوں نیت کرے: نیت کی میں نے تین رکعت نماز قضا جو میرے ذمہ باقی ہیں، تین رکعت نماز قضا جو میرے ذمہ باقی ہیں ان میں سے پہلے مغرب فرض کی اللہ تعالیٰ کے لیے، منہ میرا طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ اسی طریقہ پر دوسری قضا نمازوں کی نیتوں کو سمجھنا چاہیے۔ سوال: کیا قضا نمازوں کی رکعتیں بھی خالی اور بھری یعنی بغیر صورت اور صورت کے پڑھی جاتی ہیں؟ کیا قضا نمازوں کی رکعتیں بھی خالی اور بھری یعنی بغیر صورت اور صورت کے پڑھی جاتی ہے؟ جواب: ہاں، جو رکعتیں ادا میں صورت کے ساتھ پڑھی جاتی ہے وہ قضا میں بھی صورت کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، اور جو رکعتیں ادا میں بغیر صورت کے پڑھی جاتی ہے وہ قضا میں بھی بغیر صورت کے
پڑھی جاتی ہیں۔ سوال، بعض لوگ شب قدر یا رمضان کے آخری جمعہ کو قضائے عمری کے نام سے دو یا چار رکعت پڑھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ عمر بھر کی قضا اسی ایک نماز سے ادا ہو گئی، تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب، یہ خیال باطل ہے۔ تا وقت یہ کہ ہر ایک نماز کی قضا الگ الگ نہ پڑھے کہ بری الذمہ نہ ہوں گے۔ آگے دیکھیں، سوال، بعض لوگ بہت سی فرض نمازیں جو ان سے قضا ہو گئی ہیں اسے نہیں پڑھتے اور نفل پڑھتے ہیں، تو ان کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب، ان لوگوں کو فرض نمازوں کی قضا جلد پڑھنا نہایت ضروری ہے، اس لیے خالی نفلوں کی جگہ بھی ان لوگوں کو قضا ہی پڑھنا چاہیے۔ چلیے، اس ویڈیو میں یہیں تک، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔